السلام علیکم ناظرین، آج کل پولیوٹڈ ایئر میں اور دھوپ کی الٹرا وائلٹ ریز کی وجہ سے انسانی جلد بہت متاثر رہتی ہے۔ اسکن پر ایکنی اور داغ دھبے تو نکلتے ہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اسکن 2 یا 3 ٹونز کی ہو جاتی ہے، چہرے کا رنگ بھی کہیں سے ڈارک اور کہیں سے لائٹ ہو جاتا ہے۔ میں آج آپ کو بتاؤں گی ایک نایاب نسخہ جو آپ کی 2 ٹون یا پھر 3 ٹون اسکن کو بالکل نیچرل ٹون بنا دے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ صرف 20 منٹ آپ نے لگا کر رکھنا ہوگا اور آپ کی اسکن کا کلر بالکل نیچرل ہو جائے گا۔ اس ریمیڈی کو مرد اور خواتین دونوں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ جان سکیں ہر مسئلے کا حل۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے 2 چمچ ایلو ویرا، 1 ڈراپ آپ روز آئل کی لے لیں، یہ بھی ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے، 1/2 چمچ آپ نے ہلدی کا پاؤڈر لینا ہے۔ ان تینوں کو آپس میں ملا لیں اور اب چہرے پر لگائیں تقریباً 20 منٹ تک، اس کے بعد چہرہ دھو لیں۔ آپ نے اس مکسچر کو روزانہ بنا کر لگانا ہوگا 20 منٹ کے لیے۔ آہستہ آہستہ آپ کی 2 ٹون یا پھر 3 ٹون اسکن اگر ہو گئی ہے تو وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایلو ویرا بہت مفید ہے اسکن کے لیے اور اسی طرح روز آئل بھی بہت اچھا اور فائدہ مند ہے۔ ہلدی ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو آپ کی اسکن کے پورز جو ڈارک ہو گئے ہیں ان کو جلد ہیل اپ کر دے گی۔ اس مکسچر کا ریشو بڑھا کر آپ ہاتھوں اور گردن پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں، روزانہ بنا کر لگائیں۔ یہ نایاب نسخہ بہت مفید اور فائدہ مند ہے جو آپ کی اسکن کو اور گلو بھی کر دے گا۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ مزید معلومات کے لیے پلیز چینل سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔